الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله فصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد خارجہ رحمت اللہ امام اعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ کے احوال چل رہے ہیں خارجہ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ کعبہ کے اندر ایک رکعت میں چار شخصوں نے قرآن ختم کیا ہے ان میں سے ایک امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ہے ایک روایت میں ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے اپنے آخری حج میں کعبہ کے اندر ایک پیر پر کھڑے ہو کر نصف قرآن اور دوسرے پیر پر دوسرا نصف پڑھا اس کے بعد دعا کی کہ یا رب میں نے اپنی بساط کے موافق تجھ کو خوب پہچان لیا لیکن تیری عبادت کا حق ادا نہ کر سکا لہذا کمال معرفت کے عوض نقصان خدمت سے درگزر فرمایا بیت اللہ کے ایک گوشے سے آواز آئی کہ تم نے اچھی طرح پہچانا اور خالص خدمت کی ہم نے تمہاری اور تمہارے سچے متبعین کی مغفرت فرمائی خیرات الحسان اس واقعے میں امام اعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ کی سچی طور پر اتباع کرنے والوں کی مغفرت کی بشارت ہے اللہ ہم سب کو امام اعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ کے واسطے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا مطیع اور فرما بردار بنا دے اور خالص محبت نصیب فرما دے آمین یا رب العالمین بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم ابو مطیع کا بیان ہے کہ میں رات کے جس حصے میں بھی مطاف میں پہنچا ہوں تو ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اور سفیان رحمت اللہ علیہ کو طواف کرتے ہوئے پایا ہے آیان الحجاج صفحہ 110 جلد 1 حضرت مولانا عبدالحی صاحب فرنگی محلی رحمت اللہ علیہ تحریر فرماتے ہیں حضرت زفر رحمت اللہ علیہ سے روایت ہے کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے ایک رات ہمارے یہاں گزاری بس پوری رات ایک آیت پڑھتے ہوئے گزار دی اور وہ آیت یہ تھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والساعة ادھا و امر اور قیامت بڑی سخت اور ناگوار چیز ہے اور انہی سے روایت ہے کہ آپ نے ایک شخص کو نماز عشاء میں سورہ اذا زلزلت پڑھتے سنا اور آپ اس کی اقتداء میں پیچھے تھے پس آپ مسجد سے لوگوں کے نکلنے کے بعد ٹھہر گئے یہاں تک کہ صبح ہو گئی اور کھڑے ہو کر اپنی داڑھی پکڑ کر یہ کہہ رہے تھے یا من یجزی مثقال ذرۃ خیرا خیرا ویا من یجزی مثقال ذرۃ شرا شرا اجر عبدک النعمان من النار ترجمہ اے وہ ذات عالی جو ذرہ برابر نیکی کا بدلہ نیکی سے دے گی اور اے وہ ذات گرامی جو ذرہ برابر برائی کا بدلہ برائی سے دے گی اپنے عبد نعمان کو آگ سے پناہ دیجئے اقامۃ الحجۃ صفحہ 13 فائدہ حضرت امام اعظم رحمت اللہ علیہ کے اس عبرت آمیز و نصیحت آموز واقعے سے بخوبی واضح ہوا کہ حضرت امام اعظم رحمت اللہ علیہ علم و فقہ کی نعمت کے ساتھ غایت درجہ خشیت الہی سے بھی متصف تھے جو اللہ تعالیٰ کے ارشاد انما یخش اللہ من عبادہ العلماء کے مطابق عام علماء ربانیین کی صفت ہے اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشاد واللہ انی لعالمہم باللہ واشدہم لہو خشیتا بخاری و مسلم اللہ تعالی کی قسم مجھے اللہ تعالی کی معرفت اور علم لوگوں میں سب سے زیادہ حاصل ہے اسی وجہ سے خوف و خشیت بھی مجھے لوگوں میں سب سے زیادہ حاصل ہے
پس حضرت امام صاحب رحمت اللہ علیہ کے اس واقعے سے جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری سنتوں کے علم و معرفت اور ان کی اتباع میں پیش پیش ہونے کی شہادت ملی، ویسے ہی آپ کی باطنی سنتوں اور صفتوں کے غایت درجہ متبع و پابند ہونا بھی ثابت ہوا، یعنی آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری و باطنی جملہ علوم و معارف اور احوال و اوصاف کے صحیح طور پر وارث و امین تھے. اسی لیے حضرت مرشدی مولانا شاہ وسیع اللہ صاحب فرماتے تھے کہ ہم کو چاہیے کہ جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کی تقلید کو ہم ضروری سمجھتے ہیں، ویسے ہی آپ کے احوال خوف و خشیت، تواضع و فروتنی وغیرہ صفات کی اقتداء کو بھی لازم سمجھے. واللہ الموفق مرتب، یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ. حضرت دامت برکاتہم ان واقعات کو سنا کر ہمیشہ اکثر یہ فرماتے ہیں ضرور طور پر کہ جیسے ہم ظاہری اقوال میں اور مسائل میں امام اعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ کی اتباع کرتے ہیں، ویسے ان باطنی احوال میں بھی ہمیں امام اعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ کی اقتداء اور اتباع کرنا چاہیے. اللہ ہمیں وافر حصہ نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. مکارم اخلاق، اب ہم امام اعظم رحمت اللہ علیہ کے اخلاق فاضلہ کے سلسلے کے چند واقعات نقل کریں گے جن کا تعلق در حقیقت باطن و قلب ہی سے ہے، جیسا کہ کہا گیا ہے نانی بالاخلاق ما ہوا من اعمال القلوب کنز العمال، یعنی اخلاق اعمال قلب ہی کا نام ہے. ولید ابن قاسم رحمت اللہ علیہ سے روایت ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اپنے تلامذہ کے حالات معلوم کرنے میں بہت بے نظیر تھے. جو صاحب ضرورت ہوتا اس کی غمخواری کرتے، اور اگر کوئی بیمار ہوتا تو اس کی تیمارداری کرتے. اگر ان میں سے یا رشتہ داروں میں سے کوئی مر جاتا تو جنازہ میں شرکت فرماتے، اور اگر کسی پر کوئی مصیبت آ پڑتی تو اس کی ضروریات پوری کرنے کی کوشش فرماتے. آپ بہت شریف الطبع انسان تھے. ابو محمد حارثی رحمت اللہ علیہ نے ابو معاذ رحمت اللہ علیہ سے روایت کی کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو میرے سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں آنے جانے کا علم تھا. ان دونوں میں منافست تھی جو ہم زمانہ لوگوں میں ہوتی ہے، لیکن یہ منافست امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو میری ضروریات پوری کرنے سے اور مجھے قربت مرحمت فرمانے سے نہیں روکتی تھی. وہ بہت ہی بردبار، پرہیزگار اور صاحب وقار تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر خصال شرافت جمع کر دی تھی. فائدہ، المعاصرۃ اصل المنافرۃ، مگر سچے علماء و مشائخ اس سے بھی پاک ہوتے ہیں. ان کے نزدیک اصل حق ہوتا ہے، اس لیے اس کو قبول کرتے ہیں، دوسری کسی غرض کو خاطر میں نہیں لاتے، جیسا کہ ہمارے جملہ اکابر کا معمول رہا ہے. مرتب، یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ. اللہ تعالیٰ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرما کر، عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائخ عظام، علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو سوان حیات اور ان کی زندگیوں کو اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ کو اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی،
کہنے کی سنانے کی زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. برحمت